اب آپ کے سامنے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کیا جاتا ہے. اس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں دورہ حدیث کے طالب علم مولوی علی احمد کو, آئیں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں. اے کمل پوش کے میں قربان, اے کمل پوش کے میں قربان, صورت بھی حسی سیرت بھی حسی, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, اس کے ایک بول کا مول نہیں, یا قوت زبر دو لالو گوہر, ان کے ایک بول کا مول نہیں, یا قوت زبر دو لالو گوہر, تبسم پر میں ان کے ایک تبسم پر قربان کروں فردوس بری, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا ان کا مقام و مرتبہ ہے, اس بات سے اندازہ کر لو, کیا ان کا مقام و مرتبہ ہے, اس بات سے منزل کا آغاز ہے ان کی منزل کا, رک جائے جہاں جبریل امین, سبحان اللہ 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 سبحان اللہ, کٹ جائیں گے ان کی حرمت پر, مٹ جائیں گے ان کی
عزت پر کٹ جائیں گے ان کی حرمت پر مٹ جائیں گے ان کی عزت پر وقت آیا تو دنیا دیکھے گی وقت آیا تو دنیا دیکھے گی اللہ کی قسم یہ جھوٹ نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا میرا قلم کیا میری زباں اوصاف کرے کیا تیرے بیاں کیا میرا قلم کیا میری زباں اوصاف کرے کیا تیرے بیاں صدیقہ نے سچ فرمایا ہے صدیقہ نے سچ فرمایا ہے خلق اس کا ہے قرآن مبین سبحان اللہ بلند آواز سے پڑھیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما احسن کا ما اکرم کا ما اجمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا اس تاک اکی کتھے جا لڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں اے کمل پوشک میں قربان صورت بھی حسین سیرت بھی حسین